बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 जुलाई के मिड डे फ्लैश में सबसे पहले हम देख रहे हैं कि जो सूरत हाल है इसमें रिफाइनिंग सेक्टर के अंदर ज़ोर है और काफ़ी जो है दिलचस्पी आई है। उसकी एक वजह तो ये है कि दुनिया में भी इस वक्त जो मामला चल रहे हैं उसमें रिफाइनिंग जो स्प्रेड्स हैं उसमें इजाफा हुआ है। ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन कहते हैं GRMs। और बुनियादी तौर पे इसका फ़लसफ़ा ये होता है कि ये जो क्रैक्स होते हैं यानी क्रूड ऑयल से रिफाइनिंग के अंदर जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बनती हैं हैंडलिंग के लिए, तो वो क्रैक्स जो होते हैं उसमें इस वक्त मार्जिन बच रहे हैं। पिछले एक आध साल में पाकिस्तान में भी मार्जिन जो हैं वो बने हैं और आपने देखा होगा कि नेशनल रिफाइनरी जो है वो बहुत ज़्यादा बॉटम पिट से यानी एक वी शेप कर्व उसने यूँ लगाया कि वो अपने जो गोइंग कंसर्न वाले मामले से निकल के थोड़ा बेहतरी की सूरत हाल में आया। और रिफाइनरी की जो आमदनियाँ थी हमने देखा इस साल 2026 जो क्लोज़ हुआ उसमें 9 महीने तक तो रिफाइनरी की आमदनियाँ बड़ी उधम थी। और मुमकिन तौर पे अगर हुकूमत पाकिस्तान भी एक्स रिफाइनरी प्राइस बढ़ाने की वजह से ये प्राइसेस हुई और ये नफ़े हुए, तो अब फ़र्ज़ करें कि वापस अगर हुकूमत पाकिस्तान एक्स रिफाइनरी प्राइसेस जो नीचे ले आई है वो वापस ऊपर बढ़ाए, तो ये है कि 2027 के फिस्कल में भी ये जो रिफाइनरीज़ हैं पाकिस्तान की इनके नफ़े हो सकते हैं। अब रिफाइनरीज़ का मामला क्या चल रहे हैं, एक तो ये है कि ये अपग्रेडेशन के लिए यूरो 5 स्टैंडर्ड मीट करने के लिए ये चाह रहे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान जो है इस मामले में चीज़ें करे, ऐसे इंसेंटिव्स दे कि जो एक इन्वेस्टमेंट जो $6 बिलियन की आ सकती है ब्राउन फील्ड रिफाइनरीज़ यानी जो अभी एग्जिस्टिंग ही रिफाइनरीज़ हैं तो वो आएँ, अपग्रेडेशन हो। तो एक तो ये चीज़ है। दूसरा ये है कि हुकूमत पाकिस्तान एक चीज़ ये चाह रही थी कि एक डीम ड्यूटी जो 7.5% हाई स्पीड डीजल पे मिलती थी उसको कम करके 5% कर दे। मेरे ख्याल में इसमें भी जो है रिफाइनरीज़ अपनी बात मनवाने में कामयाब हो जाएंगे कि ऐसा ना हो, तो ये भी एक मस्बत पहलू है क्योंकि वो ये कहते हैं कि हम जो चीज़ें कंपोनेंट्स इंपोर्ट करते हैं तो उसमें भी हम जो है वो टैक्सेस देते हैं, तो हमें जो है यहाँ पे छूट दी जाए, बेनिफिट दिया जाए। एक तो ये चीज़ है, प्लस मज़ीद और भी कुछ बेनिफिट्स हैं मसलन के GST कलेक्शन वगैरह। तो रिफाइनिंग की जो इस वक्त है ज़ोरों पर है। इसके अलावा ये जो अटक ग्रुप की जो कंपनीज़ हैं मुमकिन तौर पर अटक रिफाइनरी, नेशनल रिफाइनरी, अब ये भी चूँकि आपने देखा होगा कि अटक सीमेंट की ट्रांजैक्शन से और अब अटक जो हॉस्पिटल है उसकी ट्रांजैक्शन से आपको पता चला होगा, आपको थोड़ा सा अंदाज़ा तो हुआ होगा कि इस वक्त ये है कि ये अटक ग्रुप अगर पाकिस्तान से एग्ज़िट करता है तो उनके पास ये 2 बड़े एसेट्स भी हैं, एक ऑयल मार्केटिंग कंपनी अटक पेट्रोलियम भी है। तो ये भी चीज़ें तनाज़ुर में आपके जहन में होनी चाहिए। अटक रिफाइनरी हो, नेशनल रिफाइनरी हो, अटक पेट्रोलियम हो, पाकिस्तान ऑयल फील्ड हो, तो ये आपके जहनों में तनाज़ुर में होनी चाहिए। पाकिस्तान ऑयल फील्ड के भी दाम आपने देखे और ये लोग ज़ाहिर बात है पाकिस्तान ऑयल फील्ड में बड़े डिविडेंड चेज़ करते हैं और अभी बड़ा डिविडेंड आ भी सकता है। ये जो 30 जून क्लोज़ हो चुका है, पाकिस्तान ऑयल फील्ड में भी एक फाइनल डिविडेंड हो गया। एक तो पहले फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड दिया और अब जो है फाइनल डिविडेंड है। तो वो इसी तरीके से अटक पेट्रोलियम में भी डिविडेंड्स होते हैं, वो भी फाइनल डिविडेंड जो है वो हो सकता है। तो इसी तरीके से अभी रिफाइनरीज़ की भी क्लोजिंग होगी, कदरें बेहतर होगी। थर्ड क्वार्टर तक तो बहुत मज़े, लेकिन हो सकता है चौथे क्वार्टर में इतने मज़े नहीं। लेकिन ये है कि जो मिड कंट्री रिफाइनरी है अटक रिफाइनरी, उसके फिर भी जो नताइज हैं वो बड़े अच्छे उधम हो सकते हैं। और उसमें चूँकि किताबों में इन्वेस्टमेंट्स भी आती हैं तो नॉन रिफाइनरिंग आमदनी भी अलग होती है, डिविडेंड्स वगैरह भी उससे उनको मिलते हैं। उनकी जो होल्डिंग्स हैं क्रॉस होल्डिंग जो अटक ग्रुप में होती हैं तो उसमें अटक रिफाइनरी में एक बड़ी देखा जाता है, एक तो रिफाइनिंग आमदनी, एक नॉन रिफाइनिंग आमदनी। तो ये है कि ये आमदनी अटक रिफाइनरी की अच्छी मुतवक्के है, एक तो ये चीज़ थी। तो ये मैंने आपको रिफाइनिंग सेक्टर पर ही पूरी एक तबसरा कर दिया। क्या बेंगल फ्ला के हवाले से जो है वो टीयर 2 TFC उन्होंने रेस कर लिया 20 बिलियन का, और इससे उनका जो एक इक्विटी जो है वो मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी। टीयर 2 कैपिटल जो है बाज़ल 3 की बल्कि अब तो रिक्वायरमेंट, और ये है कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशो को जो है पंप अप रखने के लिए, मजबूत रखने के लिए ये किया जाता है। तो बेंगल फला ने जो है वो AAA रेटेड टीयर 2 TFC रेस कर लिया इन्वेस्टर्स से, और ये इसके लिए मजबूत अच्छी चीज़ है बेंगल फला के लिए। एक यानी आप ट्रेड फाइनेंस का मजबूत बड़ा बैंक बेंगल फला, जैसे कि मैं यहाँ पे अपने पिछले दिनों में कमेंट्रीज में बता चुका हूँ। हबीब मेट्रोपॉलिटन के हवाले से आपको बताया, उसके डिविडेंड डील के बारे से बताया, आप जाके पिछले प्रोग्राम में देख सकते हैं। 10% डिविडेंड डील हबीब मेट्रोपॉलिटन बैंक में है। इसी तरह की डिविडेंड डील थोड़ी बहुत बेंगल फला में भी है। क्वार्टरों में डिविडेंड दे सकते हैं, देते हैं। और ये कि आमदनी जो है वो इनकी भी है ब्रांच बेस्ड बैंकिंग में। बेंगल फला भी जो है इसका कोई सानी नहीं, मतलब ब्रांचेस जब एक्सपेंशन होती हैं तो इनके डिपॉजिट में ग्रोथ आती है, ऑर्गेनिक ग्रोथ आती है, और इसी तरीके से फिर उनके एडवांसेस में ग्रोथ आती है। अपनी तर्ज का बहुत ही ज़बरदस्त बैंक जो है वो बेंगल फला है। उसमें एक बात जो करने की थी वो ये थी कि एक रेशो है जो हमेशा मैं बताता हूँ, आप शायद इसको समझ सकें, यानी जो डिपॉजिट की तादाद है उसके हिसाब से मार्केट कैपिटलाइजेशन यानी शेयर प्राइस उस तरह नहीं है। तो ये 2 बैंकों में पाकिस्तान में ये चीज़ मौजूद है।
ایک بینک الفلاح میں ہے اور ایک عسکری بینک میں ہے. آپ سمجھ لیں کہ ڈپازٹ ٹو مارکیٹ کیپ آپ اس کو دیکھیں پرسنٹیج ٹرمز میں ہماری ویب سائٹ پہ بھی جا کے دیکھیں تو سب سے جو اس وقت یعنی اٹریکٹیو ہے اس میں وہ بینک الفلاح اور عسکری بینک ہوتے ہیں. تو میں نے سوچا کہ اس ریشو کے حوالے سے بھی آپ کو جو ہے تھوڑا سا ایک ابتدائیہ ہی دے دوں تاکہ آپ ان چیزوں پہ بھی جو ہے بینکوں کو ریشوز پہ بھی دیکھا کریں. بینکوں کو عمومی طور پہ آپ سب جو ہیں وہ پرائز ٹو بک ویلیو ملٹیپل PBV ملٹیپل بک ویلیوز پہ دیکھتے ہیں. بینکوں کی بک ویلیوز جو ہیں وہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں, اہم ہوتی ہیں. بیلنس شیٹ سے آپ اس کو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ ہم جو ہیں اس کی ایکسپیکٹڈ بھی نکال دیتے ہیں. آپ ہماری ویب سائٹ پہ جا کے اسنیپ شاٹ پہ دیکھ سکتے ہیں. آگے آنے والی بک ویلیوز بھی جو ہیں وہ آ جاتی ہیں, ہم نکالتے ہیں پرائز ٹو بک ویلیو ملٹیپل, اس پہ کیلکولیٹ کیا کریں. تو یہ ہے کہ بینکنگ سیکٹرز کے جو ماننے والے ہیں, جو اس کے ایڈمائررز ہیں, جو اس کے انویسٹرز ہیں, وہ اس پہ پرائز ٹو بک ویلیو ملٹیپل پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کون سا یعنی PBV ملٹیپل نیچے ہے, کون سا ایک کے PBV ملٹیپل سے نیچے ہے. جیسے میزان بینک ہے اس کے آس پاس 3 کا PBV ملٹیپل ہے, UBL کا تقریباً آس پاس 3 کا PBV ملٹیپل ہے. لیکن یہ ہے کہ جیسے یہ جو آپ کے یہ والے بینکس ہیں, بینک الفلاح ہو گیا, عسکری بینک ہو گیا, بینک الحبیب ہو گیا, HMB ہو گیا, ان کے PBV ملٹیپل جو ہیں یہ تھوڑے سے قدرے کم ہیں. یعنی ویلیویشن کے پوائنٹ آف ویو سے ہمیشہ بات کرتا ہوں. بقیہ یہ ہے کہ وہ جو رفان میز کی ٹرانزیکشن تھی وہ تو ہو چکی ہے, کنزیومیٹ بھی ہو گئی ہے. رفان میز اب نشاط گروپ کا ہے. اب اس کے پیچھے جو ہے ظاہر بات ہے جو اتنی بڑی پیسے ہیں تو اس کے یہ ظاہر بات ہے اب جو یہ لونز بھی لینے جا رہے ہیں. تو یہ جو نشاط گروپ کی کمپنیاں ہیں تو ممکنہ طور پہ ابھی $101 ملین کی جو ہے وہ فائنینسنگ دبئی اسلامک بینک کرے گا. اور یہ جو ہے نشاط گروپ کی کمپنیز کی ہوں گی. DG خان کے سب سے زیادہ سٹیکس ہیں 31-32% رفان میز کے اندر. اس کے علاوہ نشاط پاور کے اندر سٹیکس ہیں. آپ جانتے ہیں کہ نشاط پاور اب دوسرے وینچرز بھی کر رہا ہے جہاں رفان میز کے اندر تقریباً 14.4% جو ہیں اراؤنڈ جو سٹیکس آ گئے ہیں رفان میز کے نشاط پاور کے اندر. تو وہی سلسلہ جو ہے اب ان کا اس میں جو ایک اور جو ایونٹ امپورٹنٹ ہے وہ نیکسٹ جین موٹرز کے اندر بھی 33.33% جو ہیں سٹیکس جو ہیں وہ یعنی نشاط پاور کے ہیں موجود ہیں. یعنی جو جیکو گاڑی جیکو EV جو ہے J7 اس کی سیل پہلے ہی 9 مہینے میں ریکارڈ بھی کر چکے ہیں. یعنی اس کا نفع بھی جو ہے اگر آپ نشاط پاور کی 9 مہینے کی کتابیں دیکھیں نشاط چونیا پاور کی بھی تو اس میں وہ نفع بھی وہ ریکارڈ کر چکے ہیں اچھے. اور اگر فرض کریں کہ یہ 1500 گاڑیوں کا امپیکٹ یہ 30 جون تک دکھا دیتے ہیں تو ایک بڑا اچھا نفع جو ہے نشاط پاور کے اندر وہ آ سکتا ہے. تو 30 جون کے جو نتائج ہوں گے اس میں یہ جیکو گاڑیوں کے بھی. تو نشاط پاور اب ایک انویسٹمنٹ عام ہے, انویسٹمنٹ یونٹ بھی ہو گیا ہے, نشاط چونیا پاور بھی ہو گیا ہے, اور بہت حد تک کہا جائے تو اب لال پیر بھی ہو گیا ہے, اور اب پاک جین پاور بھی ہو گئے. یہ ساری جو ہے نشاط گروپ کی کمپنیاں ہیں. پاور کمپنیز تھی پہلے پرانے پاور پالیسیز کے حساب سے تھیں. اب یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ پوری پاور پالیسی IPPs کے حوالے سے متعدد حکومتوں نے معاملات تبدیل کر دیے ہیں. اب روپے وغیرہ کے حساب سے کرتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ یہ انویسٹمنٹ آرمز ہوں گے. میں نے اس حوالے سے لال پیر پاک جین پہ پروگرام بھی کیے ہیں, آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. نیچے اسکرول ڈاؤن کر کے ہماری YouTube چینل سے دیکھ سکتے ہیں. لال پیر پاور اور پاک جین پاور پہ رفان میز کی جو ہولڈنگ ہے وہ لال پیر پاور پاک جین پاور میں بھی آئی ہے. جو منو گروپ کے جو شیئرز بکے وہ اس پر لال پیر پاور پاک جین پاور میں آئے ہیں. تو یہ ہے کہ یہ ایک بڑی ٹرانزیکشن تھی, اس لیے اس پہ ذرا سیر حاصل بات ہو جاتی ہے چینل پہ. اس کے علاوہ آدم جی لائف کا بھی میں دیکھ رہا تھا, ایک نئی کمپنی کھاوا آؤٹ ہوئی تھی لائف انشورنس کی, ڈیویڈنڈ دیتا ہے اینول. تو ڈیویڈنڈ ڈیل کے حساب سے جو ڈیویڈنڈ لورز ہیں ان کے لیے یہ ایک پیسو اسٹاک ہے. مطلب یہ کہ شاید پرائس میں اس طرح گروتھ نہ ہو لیکن ویسے ڈیویڈنڈ کے حوالے سے ایک پیسو اسٹاک ہے. تو میں نے سوچا کہ آپ کو آدم جی لائف کے حوالے سے بھی بتاؤں. خبر تھی چونکہ یہاں پہ کہ ڈیجیٹل سرپاسز جو ہیں وہ 1 لاکھ ڈاؤن لوڈز ہو گئے ہیں آدم جی لائف کے اندر. تو میں نے سوچا کہ اے لائف ٹکر ہے تو آپ کو ڈیویڈنڈ کے پرسپیکٹو سے آپ کو بتانے کی کوشش کروں. IT سیکٹر کے ایکسپورٹس کے حوالے سے بھی ہے. گورنمنٹ ٹارگیٹ رکھ رہی ہے $15 بلین کا, اور 5 to 10 ایئرس کے اندر. پاکستان میں جو لسٹڈ IT کمپنیز ہیں اس میں یوں دیکھا جائے تو سسٹم لمیٹڈ ہے, اس طرح کی IT نہیں ہے, لیکن بہرحال یہ ہے کہ بہت سارے ڈیجیٹل اس کے اندر چیزیں کر رہے ہیں. اور مختلف گلف کنٹریز کے علاوہ سعودی عرب میں بھی ایک سگنیفیکنس پریزنس ہے. یعنی سسٹم لمیٹڈ کی پاکستان کی سب سے بڑی لسٹڈ کمپنی ہے. دوسری کمپنیوں میں نیٹ سول بھی آتی ہے, وہ ذرا سافٹ ویئر وغیرہ کا بھی کرتے ہیں, اور سیس جو ایک پلیٹ فارم ہے اس کا بھی کرتے ہیں. بقیہ دوسری بھی کمپنیاں چھوٹی ہیں, بہت زیادہ وہ نہیں ہیں, مگر اس میں یہ ہے کہ بہرحال تو یہ ہے کہ IT ایکسپورٹس کے حوالے سے حکومت جو ہے کوشاں ہے. IT سروسز کی بھی ایکسپورٹس ہوتی ہے, اس کی بھی کچھ کمپنیاں یہاں لسٹڈ ہیں. تو میں نے آپ کو سوچا آپ کو بتاؤں. اس طرح یہ ہے کہ PSDP پروگرام کے حوالے سے بھی آ رہا ہے کہ $92 بلین کی ایلوکیشن مختلف پروجیکٹس میں. تو یہ سیمنٹ اور اسٹیل کے لیے اچھے ہیں. ریمیٹنسز کے فگرز جو ہیں $41.2 بلین رپورٹ ہو گئے, یہ بھی تھوڑا سا ایک ریکارڈ تھا. تو اب ظاہر بات ہے جو بھی صورتحال پیدا ہوئی گلف سے تو ممکنہ طور پہ زیادہ ریمیٹنسز شاید آئی ہیں. اس وجہ سے میں نے اپنے اس بیانیے میں آج
بات کرنے کی کوشش کی ریفائننگ سیکٹر کے اندر کیا چیزیں ہو رہی ہیں، تبدیلیاں آ رہی ہیں، مثبت تبدیلیاں آ رہی ہیں ریفائننگ سیکٹر کے لیے. 2027 ہو سکتا ہے بہتر ہو، کریک پہ تھوڑے سے ان کے مارجنز بڑھ سکتے ہیں، دنیا میں بڑھ رہے ہیں تو ممکنہ طور پہ پاکستان میں بھی جو کمپنیاں ان کی جو جی آر ایمز جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں. جی آر ایم سے پہلے بھی کافی دفعہ بات کی ہے اور اس حوالے سے. تو اس کے علاوہ پھر میں نے جو ہے بات کی عرفان میز کی اس ایکوزیشن کے بعد جو دبئی اسلامک بینک کا لون ہے جو کہ مختلف منشا گروپ کمپنیز میں جو ہے وہ کریٹ ہو سکتا ہے، یہ میں نے بات کری. اور پھر بینک الفلاح کے بارے میں آپ سے بتایا کہ ان کا جو 20 بلین کا ٹی ایف سی جو ٹیئر 2 کیپٹل بوسٹ کرتا ہے، کار کو امپروو کرتا ہے، کیپٹل ایڈیکوسی ریشو کو، وہ بہت کامیابی سے سبسکرائب ہو گیا ہے. آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکورٹیز کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ان معلومات پہ غور کیجیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.